दे। इसमें मोहम्मद से उजाला कैसे होगा? आपकी तालीमात से, आपकी सीरत से, कि आपकी खबरों से हम वाकिफ हों और आपकी उन अशिया से वाकिफ हों जिनके बारे में आपने तंबीह की कि इनसे बचना। ये सही मुस्लिम है मेरे सामने, हदीस सही है। सही मुस्लिम की मतलब हदीस सही होती है, और हदीस नंबर है 2128, यानी 2128 नंबर हदीस है। आपने फरमाया कि किस तरह बुराई शुरू होती है और किस तरह आगे बढ़ती है। देखें, अभी तो आपने देखा भी नहीं, कौन खबर दे रहा है? फरमाया तिल्का मिन अंबाइल गैबि नुहीहा इलैक, ए महबूब ये गैब की खबरें हैं जो हम आपको बता रहे हैं। ये गैब की खबरें हैं। क्यों बता रहे हैं? मा कुन्ता तअलमु अंता वला कौमुक, कि इससे कबल ना आप जानते थे ना आपकी कौम, ताकि आप जान लें और अपनी उम्मत को आगाह फरमा दें ताकि वो इन फितनों से महफूज रहे। कभी हमने कोशिश नहीं करते। आए हजरत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, आप फरमाते हैं क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि अल्लाह के महबूब करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, क्या फरमाते हैं? सिनफानी मिन अहलिन नार लम अरहुमा, कि दो किस्म की जमातें पैदा होंगी जो दोस्त की होंगी, मैंने उनको अभी नहीं देखा, यानी अभी पैदा नहीं हुई होंगी। मैंने अभी लम अरहुमा, अभी मैं नहीं देख रहा हूं अपने मुआशरे में, लेकिन पैदा होंगी, बचना उनसे। सवाल हुआ या रसूलल्लाह वो कौन सी दो जमातें होंगी, उनकी अलामतें क्या होंगी? फरमाया पहली जमात की अलामत यह है कौमुम माअहुम सियातुन कज़नाबिल बक़री यदरिबून बिहन नासा, कि उनके हाथों में छड़ी होगी। अब छड़ी किसके हाथ में है? सिक्योरिटी यानी पुलिस, आप देख लें उनके हाथ में एक छड़ी होती है। फरमाया इनमें बाज लोग ऐसे होंगे कि लोगों को मारेंगे। मतलब क्या है? जालिम को छोड़ देंगे, मजलूम को सजा देंगे। कातिल मकतूल बन जाएगा, मकतूल को कातिल बना देंगे। मुजरिम को रहाई मिल जाएगी, और जिसके ऊपर जुर्म हुआ है, जिसके ऊपर जुल्म हुआ है, उसको पकड़ के सारी रिपोर्ट बना के आगे शो कर देंगे कि हमने केस को फारिग कर दिया है। कौन खबर दे रहा है? कौन दे रहा है ये खबर? अल्लाह की कसम शुक्र करें कि गैब की खबरें वो पहले बता के चले गए। जब गैब की खबरें बता दी हैं तो किसी नबी की क्या जरूरत रहेगी बाकी? फरमाया उनके हाथ में छड़ी होगी, वो क्या करेंगे? यदरिबून बिहन्नास, मजलूम लोगों को मारेंगे, केस को फेर देंगे, फाइल जालिम की मजलूम की बना देंगे, मजलूम की जालिम की बना देंगे। हो रहा है या नहीं हो रहा है ऐसा? फरमाया ये जमात जहन्नमी होगी। और मुस्नद इमाम अहमद बिन हंबल की हदीस मुबारक है, मुस्नद इमाम अहमद बिन हंबल में क्या कहे करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, ये हदीस नंबर है 16040, और हदीस सही है। फरमाया कि जब 6 चीजें जाहिर हो जाएं तो मौत की तलब करना। किसकी तलब करना? मौत की तलब करना। उनमें से एक ये जमात है कि जब मजलूम को जालिम बनाने वाली जमात पैदा हो जाए, उनके हाथ में छड़ी होगी। लफ्ज है वह कसरत शुरत, और शुरत अरबी जुबान का लफ्ज है जिसको उर्दू में पुलिस कहते हैं। अब पुलिस के साथ जितने सिक्योरिटी इदारे दीगर हैं, सारे नहीं, बाद जो जुल्म करते हैं उनके लिए नसीहत है कि आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उनके बारे में खबर दे दी है। पूछा या रसूलल्लाह दूसरी जमात कौन सी होगी? फरमाया व निसाउन, औरतों की जमात। मैं फिर कह रहा हूं, जो औरत मार्च कर रही हैं, जो निकल रही हैं सड़कों पे, वो पढ़े, अगर वो अपने नबी पे ईमान रखती हैं, अगर आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को आखिरी नबी मानती हैं, तो पढ़े कि उन्होंने कैसे डराया ऐसी औरतों से। दीगर औरतें इनके शिकंजों में ना आए, इनके धोखा और फरेब में ना आए। जो इनसे आला और जो बेमिसल शख्सियत आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम, उन्होंने आपके हुकूक को महफूज कर दिया, और उस किताब में जिसमें तगय्युर और तबद्दुल भी नहीं हो सकता। तुम्हें किस मार्च की जरूरत पड़ गई? अब औरतें परेशान होगी क्या? सारी औरतें? मेरे आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया नहीं, सारी नहीं। अब देखिएगा कलाम में लुत्फ कि बुराई कैसे शुरू होगी। फरमाया ऐसी औरतें कासियातुन,
वो सबसे पहले बारीक कपड़ा पहनना शुरू करेंगी। बारीक कपड़ा, बुराई ऐसे शुरू होगी बारीक कपड़े से। ऐसा हुई या नहीं हुआ? शुरू में बारीक कपड़ा ही पहना था इन्होंने, या तंग पहना था। फरमाया कासियातुन, बुराई यूं शुरू करेंगी ये औरतें, बारीक कपड़ा पहनेंगी। जब लोगों की मोहब्बत बारीक कपड़े से हो जाएगी, नफरत खत्म हो जाएगी, लोग अपनी बहनों बेटियों को बारीक कपड़ा पहनाना शुरू कर देंगे, तंग कपड़ा उनको पसंद आना शुरू हो जाएगा, एक बाप को बेटी के ऊपर भी। फरमाया फिर ये अगला स्टेप उठाएंगी। या रसूलल्लाह अगला स्टेप क्या होगा? फरमाया आरियातुन, पहले बारीक पहनती थी, फिर आधा लिबास पहनना शुरू कर देंगी। आरियातुन, आधा लिबास, आधे बदन में, यानी आधे जिस्म पे कपड़ा होगा और आधे पे नहीं होगा। हुआ या नहीं हुआ? पहले बाजू आधे हुए, फिर टखनों से ऊपर कपड़ा उठा औरत का, जो मर्द का होना चाहिए था, औरत ने ऊपर कर लिया। फिर क्या हुआ? शलवार आधी हुई। अब तो अल्लाह की कसम, अपने टीवी चैनल पे जाके देखें, मुसलमान औरतें अब यहां से फटना शुरू हो गया पैंट, घुटनों से। होती है नहीं होती फटी हुई पैंट? इतना ही नहीं, फिर उसके बाद पेट को नंगा किया गया, सीने तक आ गए। ये फरमा रहे हैं मेरे आका करीम कि जब ये सारा हो जाएगा और इसमें भी औरतों की लगन ज्यादा हो जाएगी और औरतें मायल होंगी उनकी तरफ, और लोगों के दिलों में नफरत खत्म हो जाएगी, फिर मेरे आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया तीसरा स्टेप शुरू होगा। तीसरा स्टेप, या रसूलल्लाह तीसरा स्टेप क्या होगा? फरमाया मुमीलातुन, फख्र करो अपने नबी पे, जितना कर सकते हो, जितना शुक्र अल्लाह का अदा कर सकते हो करो कि उसने ऐसे नबी की उम्मती बनाया है कि जिसने हर चीज की खबर दे दी। फरमाया मुमीलातुन, कपड़े बारीक हो गए, कपड़े आधे हो गए। फिर फरमाया मुमीलातुन, वो सड़कों पे निकलेंगी, वो बाजारों में निकलेंगी, वो औरतों को अपने फैशन की तरफ माइल करेंगी कि तुम भी ऐसा फैशन अपनाओ। मुमीलातुन, किसी से अरबी तर्जमा करवा लें, अगर मैं झूठ बोल रहा हूं तो मैं मसूल हूं। मुमीलातुन का मतलब यह है कि वो इन बुराइयों की तरफ फिर दीगर औरतों को माइल करेंगी। हुआ या नहीं हुआ? आज तो फैशन शो होते हैं, फैशन शो में लड़की करती क्या है? बाकी लड़कियों को अपनी तरफ माइल करती है कि मुझे ये कपड़ा कितना अच्छा लग रहा है, मुझे अवार्ड दिया गया है, मेरा पहला नंबर आया है, मैं हसीना नंबर 1 बन गई हूं। जब लड़की ये सुनती है तो शैतान उसके दिल में दौड़ता है कि तुम भी अपना मकाम बनाओ। उसको क्या पता ये मकाम नहीं, ये जलालत और रुसवाई है। इतना नहीं, फरमाया फिर चौथा स्टेप क्या होगा? फरमाया माइलातुन, माइल तो करेंगी और खुद भी इस दर्जा माइल होंगी कि देखने वाला खुद ब खुद ही माइल हो जाएगा। 4 स्टेप हो गए। फरमाया पांचवा क्या होगा? रूसुहुन्ना कास्निमतिल बुख्तिल माइला। ये सारे लोग, अब इसका तर्जमा सुनिएगा, अपने घरों में मुशाहदा करते हैं। फरमाया कि पांचवा स्टेप क्या होगा कि ये सारा कुछ कर लिया, अब बेहयाई, उनके अंदर जो हया थी, जो शर्म थी, वो खत्म हो जाएगी। मर्द के सामने सर उठा के चलेगी, नजरों को नीचा नहीं करेगी। कल एक वक्त था, बाप घर में दाखिल होता था तो बच्ची, बेटी, बहन, इवन के माँ भी, बीवी भी अपने सर के ऊपर दुपट्टा कर लेती थी। क्या आज ऐसा है? नहीं है। और आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम आज से 1450 साल कबल फरमा गए ये सारी चीजें। पहला स्टेप क्या फरमाया? बारीक कपड़े पहनेंगी। जब बारीक कपड़ों से नफरत खत्म हो जाएंगी, आधा लिबास कर देंगी। जब आधे लिबास से नफरत खत्म हो जाएंगी, फिर क्या करेंगी? बाजारों में निकलेंगी, टीवी चैनल पे आएंगी, शोज में आएंगी, फैशन शो होंगे ताकि दीगर औरतों को अपनी तरफ माइल कर सकें। चौथा स्टेप क्या फरमाया कि खुद उसमें मगन हो जाएंगी, उनको फिर किसी की फिक्र नहीं रहेगी। पांचवा स्टेप क्या फरमाया कि अब जो मर्दों से वो हया करती थी, अब वो हया खत्म हो जाएगी, सर उठा के चलेंगे। तू कौन होता है? मेरा जिस्म मेरी मर्जी, आजादी है। रूसुहुन्ना कास्निमतिल बुख्तिल बाइला। अल्लाहु अकबर। गवाही देते हैं नहीं देते? ये किसके ऊपर दलील है कि हमारे नबी सच्चे हैं? और ये किसके ऊपर दलील है कि ये जो हदीस है ये हुजूर का कलाम है, झूठा नहीं है? मुनकिरीन हदीस का भी रद्द है इसमें। मुनकिरीन हदीस गौर से सुने इस हदीस को कि क्या अगर वाकई ही आप ये
علامات سوسائٹی میں پا رہے ہیں تو سمجھ لیں کہ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ حدیث مبارکہ سچی اور آپ کا ہی کلام مبارکہ ہے۔ آگے فرمایا دوسرا سٹیپ کیا ہوگا؟ یہ 5 ہو گئے، فرمایا ابھی برائی چل رہی ہے، ابھی تو ابتدائی مرحلہ ہے، یہ ابتدائی مرحلہ عورتوں کے حملے کا۔ فرمایا پھر کیا کریں گی؟ یہ حدیث ہے، امام بزار لائے، اس کی بھی سند صحیح ہے۔ فرماتے ہیں میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام، سننے والی بات ہے یہ، اللہ کی قسم عورت مارچ کرنے والی اگر کلمہ پڑھتی ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، تو آج اس کو سن لے اور غور کر لے کہ تیرے بارے میں تو اس وقت پیدا بھی نہیں ہوئی تھی کہ میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام خبر دے گئے تھے کہ تو ایسا کرے گی۔ توبہ کر لے اگر تو ایمان والی ہے، اگر ایمان والی نہیں تو آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، صحیح بخاری کی حدیث ہے، اذا لم تستحی فاصنع ما شئت، جب تیرے اندر حیا ختم ہو گئی تو اب تو جو چاہے کرتی پھر اور کرتا پھر، تجھے کوئی روکنے والا نہیں۔ اگر تیرے اندر حیا ہے، اگر تیرے اندر میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت ہے، الفت ہے، چاہت ہے، لگن ہے، اس کی شفاعت کی چاہت کرتی ہے اور شفاعت لینا چاہتی ہے، تو آج سچی توبہ کر لے اور اس مارچ میں شرکت نہ کر۔ تیرے حقوق کی حفاظت قرآن نے کر دی، تیرے حقوق کی حفاظت میرے مصطفیٰ نے کر دی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، شان مصطفیٰ۔ اس کے راوی کون ہے؟ حضرت عبداللہ ابن عمرو بن العاص، صحابی رسول ہیں۔ اب دیکھیے آپ نے کیا فرمایا، میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو مخاطب کر کے فرمایا، عبداللہ ابن عمرو بن العاص یاد رکھنا، لا تقوم الساعة حتى يتسافدوا في الطريق تسافد الحمیر، یاد رکھنا قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک لوگ یعنی عورتیں اور مرد بازاروں میں گلیوں میں بے حیائی کو نہیں پھیلائیں گے۔ سمجھنا کہ جب بازاروں میں بے حیائی لے کے نکل پڑی ہیں یا نکل پڑے ہیں، عورت مارچ میں مرد بھی شریک ہیں، نکل پڑے ہیں یا نکل پڑی ہیں، سمجھ لینا کہ قیامت قریب ہے۔ ہو رہا ہے نہیں ہو رہا؟ یہ مارچ کیا ہے؟ رستوں پہ ہی ہو رہا ہے، روڈ پہ ہی مارچ ہوگا، لاہور میں ہوگا، تقریباً 8 تاریخ ہے، 8 مارچ کو۔ میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام اس مارچ سے بھی قبل 1450 سال پہلے خبر دے گئے کہ سڑکوں پہ مارچ ہوگا بے حیائی کا۔ کیسا مارچ ہوگا؟ فرمایا گدھوں کی طرح، جس طرح گدھوں کو پہچان نہیں ہے کہ اچھائی کیا اور برائی کیا، اسی طرح وہ مارچ کرنے والوں کو پہچان نہیں ہوگی کہ کیا اچھائی اور کیا برائی ہے، کیا برائی ہے، کچھ بھی نہیں۔ آگے فرمایا صحابی بڑے پریشان ہوئے، کیونکہ وہ تو اس سوسائٹی میں تھے، اس معاشرے میں تھے جس میں صحابہ کرام کا وجود تھا، اور وہ کس کے تربیت یافتہ تھے؟ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے، کہ جب بھی دیکھتے وہی والا چہرہ تکتے، جب بھی دیکھتے تو ان ہونٹوں کو حرکت کرتے ہوئے زیارت کرتے اور تکتے جن ہونٹوں سے کلام وحی نازل ہوتا تھا، سنتے تھے وحی کے کلام کو۔ اور آج کچھ لوگ بدعقیدہ جو صحابہ کرام پہ بونکتے ہیں، ان کی اپنی اوقات کیا ہے صحابہ کرام کے معاملے میں رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین، کہ جن کے ذریعے دین ہم تک پہنچا ہے، اب وہ کہتے ہیں کہ دین ہم نے صحابہ سے نہیں لینا، خود بنانا ہے۔ ان کو بھی شرم کرنی چاہیے۔ چلیں، صحابی حیران ہوتے ہیں، پوچھتے ہیں قلت ان ذلک لکائن، یا رسول اللہ ایسا واقعی حقیقتاً ہوگا؟ ایسا ہوگا کہ گلیوں میں سڑکوں پہ مارچ ہوں گے بے حیائی کے؟ میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا قال نعم لیکونن، اے عبداللہ ابن عمرو بن عاص یاد رکھنا جی ہر حالت میں ہو کر رہے گا، ہر حالت میں ہو کر رہے گا۔ یہ کسنا سٹیپ تھا؟ پہلا تھا گھروں کے اندر انفرادی طور پہ، اب کیا آ گئی عورتیں بازاروں میں، بازاروں کی خبر دے دی یا نہیں دے دی؟ دے دی۔ آخری سٹیپ سنیں جس پہ اس خباثت کی انتہا ہوگی، اور توبہ کریں اور ذمہ داری لیں
کہ آج کے بعد ہم یہی احادیث مبارکہ اپنی بیٹیوں کو بھی سنائیں گے، اپنے بیٹوں کو بھی، اپنے بھائیوں کو بھی، اپنی بہنوں کو بھی اور اپنی وائف کو بھی سنائیں گے۔ گھر میں جتنے افراد ہیں سب کو یہ حدیث سنائیں گے۔ اگر ریکارڈنگ لینی ہو تو ریکارڈنگ بھی آپ سنا سکتے ہیں حدیث کی، اور ذمہ داری لیں کہ مستقبل میں آپ کی بچیاں اس بیماری کا شکار نہ ہوں، آپ کے بیٹے ایسے مارچ میں ایسی بے حیائی پھیلانے میں ان کی مدد نہ کریں۔ اس خباثت کی انتہا دیکھیں، اگر اس انتہا کو سننے کے بعد زمین اگر پھٹ نہیں گئی تو بس، اللہ کی قسم زمین پھٹتی نہیں، کیونکہ حیا کسی اور کا ہے، حیا مصطفیٰ کے چہرے کا ہے۔ زمین اس لیے نہیں پھٹتی، فرمایا ما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم، محبوب ہمیں حیا صرف آپ کا ہے، ان کا حیا نہیں ہے، یہ تو زمین کب کی پھٹ جاتی۔ سنیے یہ حدیث روایت ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، مسند ابی یعلا میں ہے، اور حدیث نمبر ہے 6183، سند صحیح ہے۔ رسول میں ہوں، ضعیف موضوع روایت بیان نہیں کر رہا ہوں، صحیح سند کی حدیث بیان کر رہا ہوں۔ ابو ہریرہ فرماتے ہیں عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال والذی نفسی بیدہ، قسم اٹھائی آپ نے، کیونکہ ایسی گواہی دے رہے تھے جس پہ یقین کرنا ممکن نہ تھا۔ فرمایا قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے۔ جب قسم اٹھائی تو کوئی وعید بھی بہت بڑی ہوگی، خبر بھی بہت بڑی ہوگی۔ فرمایا یاد رکھنا لا تفنا هذه الامہ، یہ امت ختم نہیں ہوگی، یہ امت ختم نہیں ہوگی یہاں تک یہ اپنی آنکھوں سے دیکھ لے۔ اللہ اکبر۔ میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرما رہے ہیں کہ لا تفنا هذه الامۃ، یہ امت ختم نہیں ہوگی، اس امت کا وجود باقی رہے گا جب تک جو کچھ میں نے بیان کیا اس کو اپنی آنکھوں سے نہ دیکھ لے۔ اب کیا کیفیت ہوگی صحابہ کرام پہ، بے چینی اور اضطرابی کی حالت میں۔ میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا حتی یقوم الرجل الی المرأۃ فیفترشھا فی الطریق، کہ ایسا وقت آئے گا کہ لوگ سڑکوں پہ دیکھیں گے شریعام زنا ہوتا ہوا۔ شریعام زنا ہوگا سڑکوں پہ، وقت آ چکا ہے، شروع ہو چکا ہے، ہیرا منڈیاں بن چکی ہیں، ہر شہر میں 2 نمبر چنگیاں ہیں، بازار ہیں، گھر ہیں، شروع ہو چکا ہے۔ گھروں سے نکلے گا سڑکوں پہ ہی آئے گا۔ اگر ہم نے اس کی ذمہ داری نہ لی، اگر ہم میں سے ہر ایک نے تبلیغ کو آگے نہ پہنچایا، قرآن کے حکامات کو ایک ایک شخص تک نہ پہنچایا، گھروں سے سڑکوں تک آئے گی یہ بات۔ کیا فرمایا آپ نے؟ فرمایا اتنا ہی نہیں ہوگا، فَيَكُونُ خِيَارُهُمْ يَوْمَئِذٍ مَّن يَقُولُ لَوْ وَارَيْتَهَا وَرَاءَ هَذِهِ الْحَائِطِ، ایون کہ ایسا شخص جو بڑا نیک ہوگا اس وقت، وہ جب ان کو زنا کرتے ہوئے دیکھے گا سڑک کے اوپر، کہے گا اللہ کے لیے اس دیوار کے پیچھے کر لو۔ اللہ اکبر، اس دیوار کے پیچھے کر لو۔ اتنی بے حیائی عام ہو چکی ہوگی، ساری خبریں وہ بتا گئے ہیں، سب کچھ وہ بیان کر گئے ہیں۔ اب ضرورت ہے کہ امت اس پیغام کو، ان اخبار کو، ان حدیث کو آگے اپنی اولاد تک پہنچائے، اپنے شاگردوں تک پہنچائے، اپنی بیٹیوں تک، بہنوں تک، آگے سوسائٹی میں عورتوں تک پہنچائے۔ آخری حدیث، اب یہ عروج ہو چکا یا نہیں ہو چکا؟ ننگے کپڑوں سے شروع ہوئی، بالکل ہی ننگی ہو گئی، باریک کپڑوں سے شروع ہوئی، سڑکوں پہ بات آ کے ختم ہو گئی۔ یہ اس خباثت کی انتہا ہوگی اگر ہم نے نہ روکا۔ اگر ہم نے توجہ نہ دی تو سمجھ لینا کہ یہ فتنہ ہمارے گھروں میں بھی داخل ہوگا۔ اس لیے قرآن کا فِي الَّذِينَ آمَنُوا، اپنی سوسائٹی کو محفوظ رکھنا۔ اب آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اب ہوگا کیا، تمہارے اوپر کیا ہوگا؟ فرمایا ہر برائی کے بدلے عذاب نازل ہوگا۔ کرونا وائرس کی بھی آپ نے پیشن گوئی فرما دی تھی، یہ حدیث واضح ہے، یہ حدیث ہے سنن ابن ماجہ میں باب العقوبات ہے، اور حدیث نمبر ہے 4019، سند صحیح ہے۔ مصباح الزجاجہ کے جو مصنف ہیں انہوں نے ابن ماجہ کی تخریج کی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ یہ حدیث صحیح ہے۔ کیا فرماتے ہیں حضرت عبداللہ ابن عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین،
آپ فرماتے ہیں قال اقبل علینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ ہم بیٹھے ہوئے تھے کہ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے. اللہ اکبر. اور خطاب سے لگتا ہے کہ آپ پریشان تھے. مخاطب کر کے فرمایا یا معشر المہاجرین، اے مہاجرین صحابہ غور سے سن لو. مطلب انصار کو بھی سنا رہے ہیں. محبت میں کسی ایک کو پکارا جاتا ہے تو دوسرا بھی مراد ہوتا ہے. فرمایا مہاجرین سن لینا. سب کے کان متوجہ ہوئے ہوں گے کہ آج پتہ نہیں کیا سنانے والے ہیں. جو غیب کی خبریں جانتے ہیں وہ کیا سنا سکتے ہیں کبھی بھی کسی بھی ٹائم، کیا معلوم. فرمایا یا معاشر المہاجرین، اے مہاجر گروہ، اے مہاجر صحابہ، یاد رکھنا خمس اذا ابتلیتم بہن واعوذ باللہ ان تدرکوہن. یاد رکھنا کہ جب تمہیں 5 چیزوں میں مبتلا کر دیا جائے، اور میں پناہ مانگتا ہوں کہ اللہ رب العزت تمہیں وہ زمانہ نہ دکھائے. یاد رکھنا جب 5 چیزوں میں مبتلا کر دیا جائے تو پھر کیا ہوگا. فرمایا پہلی چیز کہ اس قوم میں برائی عام ہو جائے گی. برائی عام نہیں ہوگی بلکہ فرمایا برائی کو ظاہر کیا جائے گا. جب برائی عام ہوگی تو کیا مسلط ہوگا. میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جب دیکھنا کہ عورت مارچ کے نام پہ حقوق کی بات نہیں، بے حیائی کی بات ہو رہی ہے، اور یعنی کی بات ہو رہی ہے، فحاشی کو پھیلانا چاہتی ہیں، وہ کسی بھی صورت میں ہو، چاہے مرد ہوں چاہے عورتیں ہوں، تو یاد رکھنا وہ صرف بے حیائی کو نہیں پھیلا رہی. اس وقت تمہارے اوپر ایسی مرض نازل ہوگی جو پہلے کبھی نہیں ہوئی ہوگی. الا فشا فیہم الطاعون والاوجاع التي لم تكن مدت فی اسلافہم الذین مضوا. کہ ایسی مرض نازل ہوگی، ایسی بیماری نازل ہوگی جو آپ نے کبھی سنی بھی نہیں ہوگی، آپ کے آباء و اجداد نے بھی کبھی دیکھی بھی نہیں ہوگی. کرونا وائرس کا وجود تھا. اللہ کی قسم اگر اس عورت مارچ کو، اس بے حیائی کے نعروں کو نہ روکا گیا، کوئی پتہ نہیں. اب تو مسجد حرام میں طواف کعبہ بھی رات کو بند کر دیا گیا. اس سے بڑا عذاب ہمارے لیے کیا ہو سکتا ہے، سبق کیا ہو سکتا ہے کہ ہم اجتماعی توبہ کریں، اللہ کے حضور سچی توبہ کریں اور اپنے گھروں کو اس بے حیائی سے پاک اور صاف کر لیں. اگر آج مسجد حرام بند ہو سکتی ہے تو کل یہ مساجد بھی بند ہو سکتی ہیں. اگر مساجد بند ہو گئی تو پھر جان لینا کہ اللہ کا عذاب قریب ہے یا زمین پھٹ جائے گی. فرمایا کہ بھوک عام ہو جائے گی، بھوک.